नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। आयत नंबर 5 सूरह तहरीम। पिछली आयतों में हमने क्या देखे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ज़ौज को एक राज़ की बात कही थी, ठीक है? और उनसे कहा था कि ये राज़ की बात आपने किसी को नहीं कहना है। लेकिन उन्होंने हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा ने वो बात आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को कह दी, ठीक है? तो अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरा डिटेल बता दिया, ठीक है? वही के ज़रिए, वही ख़फ़ी के ज़रिए कि आपकी बात आगे पहुँच गई, ठीक है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा को ये कहा कि अच्छा तुमने आगे बात पहुँचा दी, ठीक है? मतलब अ, अर्रफ़ा थोड़ी-सी बात अर्रफ़ा बअज़हु व आरज़ा अन बअज़िन यानी हर एक डिटेल नहीं पूछा उनसे, ठीक है? मुझे पता है तुमने वो बताया, ये करा नहीं, एराज़ किया बात से, यानी बस इशारतन उनसे कह दिया अच्छा तुमने बात आगे बता दी, ठीक है? फिर उन्होंने पूछा हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा ने आपको किसने बताया ये? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे उसने खबर दी जो सब कुछ जानने वाला है, अल अलीमुल खबीर। फिर दोनों सहाबियात को क्या कहा गया? डायरेक्ट खिताब किया गया हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा से, आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से कि तुम दोनों तौबा करो अल्लाह की तरफ, ठीक है? क्योंकि तुम्हारे दिल जो है वो ऑलरेडी मायल हो चुके हैं तौबा की तरफ, यानी तुम्हारे दिल में ख़याल आ चुका है झुक जाने का। फ़क़त सग़त क़ुलूबुकुमा। राइट? फिर ये भी कहा गया अगर तुमने ये जो एक दूसरे के साथ मदद करना या जत्थाबंदी आइंदा के लिए अगर खत्म ना की, हुँ, तो तुम ये जान लो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौला कौन है? अल्लाह ताला और जिब्रील और सालिहुल मोमिनीन। सालिहुल मोमिनीन से मुराद कौन है? एक तो अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु, ये भी लिया गया है और दूसरा इस्म जिन्स लेंगे तो तमाम मोमिनीन, ओके? सालिह मोमिनीन सब और मलाइका भी। क्या है? बादा ज़ालिका ज़हीर। इसके बाद आपके मददगार हैं, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम मददगार हैं, ठीक है? फिर अब आगे कहा जा रहा है असा रब्बुहु, असा उम्मीद है, हुँ? रब्बुहु आपका रब, इन अगर तल्लक़कुन्ना वो तलाक दे तुम सबको, वो यानी कौन है यहाँ पे? हुआ कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुँ? अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम अज़वाज को तलाक दे दे अई युब्दिलहु कि वो बदल दे उसको अज़वाजन खैरन, किससे बदल दे? बीवियाँ बेहतर, ठीक है? अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम तमाम अज़वाज को तलाक दे दें, करीब है कि वो युब्दिलहु में वो कौन है फिर यहाँ पे? कौन बदल दे? अल्लाह ताला, ठीक है? तो उम्मीद है, करीब है कि उसका रब उसको तुमसे बेहतर बीवियाँ बदल कर दे दे। अज़वाजन खैरन मिनकुन्ना, तुम में से, राइट? यानी तुमसे बेहतर अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और अज़वाज दे देगा और वो कैसी होंगी? दूसरी अज़वाज मुस्लिमातिन, मुसलमान होंगी, मुस्लिमतुन की जमा, हुँ? जो मुसलमान होंगी, मुअमिनातिन जो मोमिन होंगी, क़ानितातिन जो क़ानितात होंगी यानी इताअत गुज़ार और देखिए क़ुनूत जो होता है उसमें दवाम भी आता है और इताअत भी आता है। दवाम इताअत उसको कहते हैं क़ुनूत। दवाम किसको कहते हैं? हमेशा, ठीक है? तो हमेशा इताअत करने वाली, फ़ौरन इताअत करने वाली और ताइबातिन और तौबा करने वालियाँ होंगी, हुँ? आबिदातिन और इबादत गुज़ार होंगी, साइहातिन रोज़ेदार और हिजरत करने वालियाँ होंगी, सय्यिबातिन और शौहर दीदा होंगी, राइट? शौहर वालियाँ होंगी यानी मुतल्लिक़ा और बेवा के लिए आता है सय्यिबातिन।
اور وہ ابکارا اور کماریاں ہوں گی. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم ازواج کو کننا تم سب کو بھی اگر طلاق دے دے تو اللہ تعالیٰ قریب ہے کہ وہ ہو سکتا ہے کہ وہ امید ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ تم سے بہتر ان کو بیویاں عطا کرے جو مسلمات مومنات قانتات طیبات عابدات صائحات سیبات اور ابکارہ ہوں. حدیث میں آتا ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں حفصہ رضی اللہ عنہا کے پاس چلا گیا اور میں نے اس سے پوچھا کس سے؟ حفصہ رضی اللہ عنہا سے. کیا تم رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو میں تکرار کرتی ہو یعنی بحث مباحثہ کرتی ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ حفصہ رضی اللہ عنہ کون تھی؟ بیٹی تھی نا عمر رضی اللہ عنہ کی. تو کیا تم آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو میں تکرار کرتی ہو؟ تو حفصہ رضی اللہ عنہا نے جواب دیا ہاں. میں نے پوچھا کہ اس کی وجہ سے بسا اوقات تم میں سے ایک رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سارا دن رات تک قطع تعلق کیے رکھتی ہے یعنی اس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سارا دن رات قطع تعلق رکھتے ہیں اس کی وجہ سے یہ ریزن کی وجہ سے آپ لوگوں سے. تو حفصہ رضی اللہ عنہ نے کہا ہاں. میں نے کہا تم میں سے جو ایسا کرے وہ خائب وہ خاسر ہے یعنی خراب ہو جائے گا برباد ہو جائے گا. کیا تم اس بات سے بے خوف ہو کہ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ناراض ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ تم پر اپنا غضب نازل فرما دے اور پھر وہ ہلاک ہو جائے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو میں تکرار نہ کرو اور نہ آپ سے کچھ مانگو. جو مال چاہو مجھ سے مانگ لو اور یہ بات تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے کہ تمہاری پڑوسن بھی ایسا کرتی ہے کیونکہ وہ تمہاری نسبت زیادہ حسین و جمیل ہے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ محبوب. کس کی طرف اشارہ ہے؟ عائشہ رضی اللہ عنہا کی طرف. ٹھیک ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنی بیٹی کو سمجھایا کہ تم نے ایسا نہیں کرنا ہے بحث تکرار کچھ نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر کچھ چاہیے تو تم مجھ سے مانگ لو. Right؟ اور دیکھیے اس میں نا ہم سورہ احزاب میں بھی پڑھ چکے ہیں ازواج مطہرات نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نان نفقے کا مطالبہ کیا تھا تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان ہوئے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم 1 مہینے تک علیحدگی اختیار کیے تھے مسجد میں قیام کیا تھا کسی کے پاس بھی نہیں جاتے تھے. Right؟ کیونکہ وہ جو آپ کے فرائض منصبی تھے نا اس میں وہ باتیں رکاوٹیں بن رہی تھی. حالانکہ ازواج مطہرات کا جو مطالبہ تھا وہ کوئی عیش و عشرت کی چیزیں طلب نہیں کر رہی تھی. اس کی تفصیلات ہم پیچھے پڑ چکے ہیں. کیا طلب کر رہی تھی؟ بنیادی جو بیسک نیسیسٹیز آف لائف رہتی ہے نا وہ ان کی اس کا مطالبہ کر رہی تھی. رائٹ. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا منصب جو تھا یا پھر آپ کی جو ذمہ داریاں تھیں اس کے اعتبار سے یہ بہت بڑی چیز تھی. ٹھیک ہے. جیسے کہ میں آپ کو بتائی ہوں کل کہ مدینہ کا کیا بیک گراؤنڈ تھا. مدینہ کے اندر کشمکش ہو رہی تھی یہود منافقین الگ ستاتے تھے اور مدینہ کے باہر کئی طرح کے مسائل تھے. صحابہ رضی اللہ عنہم کو تعلیم دینے کے مسائل تھے بہت سی مشکلات تھی. جنگ احزاب کا آپ کو واقعہ پتہ ہوگا. تو ایسی صورت میں اگر گھر کے افراد بھی ایسے مطالبے کرنے لگے کہ جس میں اس ہستی کے لیے مشکلات پیدا ہونے لگے تو اس پر اللہ تعالیٰ نے براہ راست مداخلت کر دی کہ اگر تمہارا یہی طرز عمل رہا اور تم نے اندر چین نہیں لینے دیا تو پھر یاد رکھو کہ تمہارا یہاں ٹھکانہ نہیں ہوگا. اور اگر پیغمبر نے تم کو طلاق دے دی تو اللہ تم سے زیادہ بہتر ان کو اور عورتیں نصیب کرے گا. عسیٰ ربہ. دیکھیے بظاہر دیکھنے میں ایسے لگتا نا کہ بہت زیادتی کی بات ہو رہی ہے اور ازواج کے ساتھ بہت سختی ہو رہی ہے. لیکن دیکھیے اس پورے سیناریو کو سامنے رکھیں آپ. پورے پس منظر کو سامنے رکھیں. اس وقت مدینہ کی اسٹیٹ کی جو حالت تھی رائٹ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو پریشر تھا
उन ज़िम्मेदारियों को निभाने का अंदर और बाहर, राइट? और जो बोझ आप पर था, उनको सामने रख कर देखिए। तो ये जो छोटी-छोटी बातें भी है ना, ये दरअसल क्या थी? बहुत बड़ी बात थी। हुँ? आम घरों में तो ये सब चलता रहता ना। शौहर-बीवी आपस में नाराज़ हो जाते। हुँ? बीवी शौहर का राज़ फ़ाश कर देती। शौहर को कई किस्म के मसाइल हो जाते। यहाँ भी क्या हुआ, एक बीवी ने राज़ फ़ाश कर दिया, जो कि अक्सर करती हैं औरतें। शौहर बीवी पर एतमाद करते हैं, उनसे बहुत सी चीज़ें शेयर करते हैं, हुँ? दुःख गम बाँटते हैं, राइट? और बीवी से मना भी करते हैं किसी को मत कहना, लेकिन क्या करती हैं आम तौर पर बीवियाँ? उसका पास नहीं रखती, आगे कर देती हैं। फिर झगड़े होते हैं, सब चलता है। तो ऐसे छोटे-छोटे झगड़ों की बिना पर कभी किसी शौहर को ये नहीं कहा गया कि हाँ, तुम्हारी बीवी राज़-फ़ाश करती है, उसको फ़ौरन तलाक दे दो। नहीं। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला आम लोगों से मुख्तलिफ है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज का रोल दीगर अज़वाज के मुकाबले में मुख्तलिफ है। लिहाज़ा क्या कहा जा रहा है? अगर नबी सल्लम तुम्हें तलाक दे दे, तो कोई नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई नुकसान नहीं। तुम इस एज़ाज़ से और शर्फ़ से महरूम हो जाओगी। अल्लाह उसको तो और बीवियाँ दे देगा। और वो कैसी होंगी वो बीवियाँ? सिफ़ात देखिए कितनी बेहतरीन सिफ़ात आ रही है। मुस्लिमातिन, सबसे पहले मुस्लिम का ज़िक्र किया। मुस्लिम का वर्ड आते ही आपने क्या याद रखना है? मैं आपको डिक्शनरी में उसका जो मीनिंग है मुस्लिम का वो बताई थी। हुँ? मुस्लिम उस ऊँट को कहते हैं जिसकी नुकेल उसके मालिक के हाथ में हो, ठीक है? अब आप तसव्वुर में लाइए वो ऊँट जिसकी वो नुकेल है, जिससे वो आगे चलता है, रुकता है, राइट लेता है, लेफ्ट लेता है, वो मालिक के हाथ में है। तो फिर वो ऊँट कैसा होगा? हुँ, झुक जाने वाला, सौंप देने वाला, अपने आप को सरेंडर करने वाला, राइट? अब मालिक की मर्ज़ी, मुझे रुकाना है तो रुकाओ, मुझे चलाना है तो चलाओ, मुझे राइट लेना है, लेफ्ट लेना है, जो भी कराना है, करा सकते। किसकी मर्ज़ी होगी? मालिक की, राइट? तो मुस्लिम भी वो औरत होती है या वो मर्द होता है, जिसकी अपनी मर्ज़ी नहीं होती, जो अपने आप को अल्लाह के आगे सौंप देता है, ठीक है? झुक जाने वालियाँ, मुस्लिमातिन, सौंप देने वालियाँ, अपने आप को अल्लाह की रज़ा के लिए, ठीक है? फिर क्या कहा? मुअमिनातिन, मोमिनात, उस दीन की तस्दीक करने वालियाँ, अमल से, राइट? फिर कहा कानितातिन, कानितात, कुनूत की जमा, कानिता की जमा, राइट? कुनूत किसको कहते हैं? कुनूत कहते हैं इतात प्लस दवाम, राइट? दवाम इतात, यानी देखिए, इसकी मैं आपको एग्ज़ाम्पल इससे पहले भी बताई हूँ, फिर बताती हूँ। जैसे घर में बच्चे होते हैं, हर बच्चा मुख्तलिफ होता है, राइट? आप किसी को कहते हैं पानी लाकर पिलाओ, हुँ? एक बच्चे को कहेंगे नहीं सुनेगा, दूसरी बार कहेंगे नहीं सुनेगा, ठीक है? इग्नोर करेगा, राइट? एक बच्चा होता है जिसको आप पानी लाओ, फ़ौरन चला जाता है, फ़ौरन, 1 सेकंड भी नहीं लगाता, राइट? वो होता है कुनूत, इताअत गुज़ार भी और उसमें क्विक, जल्दी भी, फ़ौरन, राइट? और हमेशा करने वाला, ऐसा नहीं कि आज किया है 1 महीने के बाद नहीं सुन रहा है, नहीं, हमेशा करने वाला, दवाम। तो वो बीवियाँ भी कैसी होंगी? कानितातिन, राइट? इताअत गुज़ार, हमेशा, फ़ौरन इताअत करने वालियाँ। फिर क्या कहा गया है? तय्यिब, ताइबातिन, तौबा से है, राइट? तौबा करने वालियाँ, गलती हुई, फ़ौरन तौबा, राइट? और आबिदातिन, इबादत करने वालियाँ, सीक्वेंस देखिए आप कितना ज़बरदस्त है। पहले इस्लाम की तरफ लाया गया, हुँ? मुस्लिमातिन, इस्लाम की तरफ आना होगा, मायल होना होगा, झुकना होगा, मोमिनातिन, तस्दीक करनी होगी उसकी, अमल से साबित करो, हुँ? फिर कानितातिन, राइट?
پھر عمل کر کے دکھاؤ کہ صحیح میں ہے یا نہیں ہے، اور ہمیشہ کرتے ہو یا نہیں، قنوت ہے یا نہیں، right؟ پھر عمل کرتے ہوئے کوئی کمی بیشی ہو جائے تو فوراً تائباتن، توبہ کرنے والی، رائٹ، توبہ کر کے پھر عبادت کرنے والی، دوبارہ اللہ کا ذکر کرنے والی، دوبارہ اللہ کی عبادت کی طرف رجوع کرنے والیاں، رائٹ، سیکوینس دیکھیے آپ۔ پھر سائحاتن، سائحہ، سائحتن کی جمع، سائحہ جو ہے نا صحیح سے ہے، سین یا ہے، صحیح یا ساحہ کہتے ہیں آنگن کو، آنگن ہوتا ہے نا صحن جس کو کہتے ہیں، اس کو کھلی جگہ کو، ٹھیک ہے، سیاحت بھی اسی سے ہے، سیاحت کس کو کہتے ہیں، سیر و سیاحت، سفر کرنا، right؟ تو مسلمان عورتوں کی سیاحت اس دنوں میں یا ان دنوں میں کیا تھی، ہجرت، رائٹ، تو ہجرت کرنے والی، اور سائح کے معنی سائم بھی لیے گئے ہیں، سائم کس کو کہتے ہیں، روزے دار، ٹھیک ہے، تو یہاں دونوں معنی میں استعمال ہو رہا ہے، ہجرت کرنے والیاں بھی اور روزے دار بھی، ٹھیک ہے، دیکھیے ہجرت کرنے والیاں اور روزے دار میں کیا مماثلت ہے، سائم اور سائح میں کیا ریزمبلنس ہے، دونوں ایک لمبے عرصے تک کھانے پینے سے رکے رہتے ہیں، ہجرت کرتے ہیں تو بھی کہاں پر کھانا پینا ہوتا ہے، رائٹ، ہمارا تو سفر میں ہی شروع ہو جاتا ہے جنک فوڈ، پہلے کی زمانے کی یاد کریے، تو کیا کہا گیا ہے، سائحاتن، اور پھر سیباتن، سیباتن، سیب کس سے ہے، صوب سے واو با، صوب، ثواب، صوب کیا ہوتا ہے، صوب کے اصل معنی ہوتے ہیں لوٹنا، ثواب بھی اسی سے ہے، right؟ سیاب کپڑے کو بھی کہتے ہیں نا، کپڑا بھی یہی صوب ہی روٹ لیٹر ہے اس کا، دیکھیے اس کے معنی ہوتے ہیں لوٹ لوٹ کر آنا، پلٹنا، کپڑے کو آپ نے دیکھا ہوگا، کپڑا بھی کیا ہوتا ہے، لوٹ لوٹ کر آتا ہے نا، اب دیکھیے کبھی کپڑے کو اگر آپ غور کریں گے نا تو وہ ایک جگہ ہونے کی کوشش کرتا ہے، لوٹتا ہے اپنی ایک، کیا کہیں گے، سائیڈ میں لوٹتا ہے یا اپنی ایک حالت کو لوٹتا ہے، خیر صوب یعنی لوٹنا کی میننگ ہے، ٹھیک ہے، اب یہاں پہ کیا لوٹنا ہے، یہاں پہ مراد ہے بیوہ یا مطلقہ عورت، ٹھیک ہے، اس کے لیے صحیح بات ہے، شوہر دیدہ بھی اس کا ترجمہ کیا گیا ہے نا، شوہر دیدہ کیا ہوتا ہے، دیدہ یعنی دیدہ آنکھیں، دیکھنا، شوہر کو دیکھ چکی ہے، رائٹ، وہ عورت جو شوہر کو دیکھ چکی ہے، کون سی عورت ہوتی ہے جو شوہر کو دیکھ چکی ہوتی ہے، یعنی جو پہلے سے شادی شدہ تھی، لیکن ابھی ختم ہو گئی شادی، یا تو بیوہ ہو گئی یا طلاق شدہ ہے، ٹھیک ہے، تو بیوہ اور مطلقہ عورت کے لیے آتا ہے صحیح بات، ٹھیک ہے، لوٹنے والی سے مراد کیا ہے، دیکھیے عورت جب بیوہ ہو جاتی ہے یا طلاق شدہ ہو جاتی ہے تو وہ اپنے ماں باپ کے پاس لوٹتی ہے، رائٹ، تو وہی صحیح باتن، اور کیا ہے، ابکارا، ابکارا کس سے ہے، بکر سے، بکر کس کو کہتے ہیں، کنواری کو، ان میرڈ، اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو بھی ریپلیس نہیں کیا، اللہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ این یبدلہ، کہ اللہ تعالیٰ بدل دے اس کو، یعنی اللہ تعالیٰ تم ازواج کو بدل کر یہ ازواج لے کر آئے گا، لیکن اللہ تعالیٰ نے بدلا، کسی کو بھی نہیں بدلا، کسی کو بھی ریپلیس نہیں کیا، اس کا مطلب کیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تمام کوالٹیز ازواج مطہرات میں تھی، اگر نہیں ہوتی تو اللہ تعالیٰ بدل دیتے، لیکن تھی ان میں یہ تمام صفات، مسلمات تھی، مومنات تھی، قانتات تھی، تائبات تھی، عابدات تھی، سائحات بھی تھی، سیبات بھی تھی، کچھ بیوہ بھی تھی اور کچھ طلاق شدہ بھی تھی، رائٹ، زینب بنت جہش کون تھی، طلاق ہو چکا تھا ان کا، اور ابکارہ بھی تھی، عائشہ رضی اللہ عنہا، تو یہ تمام صفات تھی،
ازواج مطہرہ، اور غور کریے آپ، وہ بھی نہیں آیا دیکھیے بیچ میں، ایسے بھی نہیں ہے کہ مسلماتوں و مومناتن و قانتاتن و تائباتن، نہیں، واؤ بھی نہیں ہے، یعنی گویا کہ تمام کوالٹیز ایک ایک میں تھی سب میں، رائٹ؟ تو اللہ تعالیٰ نے بدلا نہیں۔ اور یہاں پر دیکھیے یہ بات بھی ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ اتنے بڑے مقام پر تھے، اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ازواج کو بحیثیت خواتین کے ان پر ٹرسٹ کرتے تھے، ان سے اپنے راز شیئر بھی کرتے تھے، right؟ جو کیا ظاہر کرتا ہے؟ ایک باہمی تعلق، باہمی اعتماد، ٹرسٹ کا ذکر ہو رہا ہے، کتنا ٹرسٹ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ازواج پر، right؟ اور یہاں پہ یہ بات بھی یاد رکھنا ہے کہ صرف بیوی ہی کے لیے نہیں بلکہ شوہر کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ بیوی کی باتیں ادھر ادھر نہ کرے، رائٹ؟ شوہر کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی جو پرائیویٹ باتیں ہیں، ایک دوسرے کی جو باتیں ہیں، یا بیوی کی باتیں ہیں، وہ بھی کسی کو نہ کہے، آگے نہ پہنچائے، کیونکہ کیا کہا اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں؟ ہن لباس لکم، وہ لباس ہے تمہارے لیے، وَأَنتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ، اور تم بھی لباس ہو ان عورتوں کے لیے، اور یہ جو باتیں ایک دوسرے کی ادھر ادھر شیئر کرنے سے کئی طرح کے مسائل آتے ہیں، اور کئی ایک واقعات ہم سنتے ہیں، چاہے ماں ہو، باپ ہو، بھائی ہو، دوست ہو، بہن ہو، right؟ کوئی بھی ہو، شوہر بیوی کے درمیان جو بھی باتیں ہوتی ہیں اس کو کوئی تیسرا نہیں سننا چاہیے۔ دیکھیے ماؤں کی بھی ایسی تربیت ہونا چاہیے کہ اگر بیٹا کوئی ایسی بات بتانا چاہے تو اس کو ڈسکریج کرے، وہیں پہ روک دے، کیونکہ اگر خدا نخواستہ گھر ٹوٹے گا تو کون سفر کرے گا؟ بیٹا، اور پھر جب بیٹا تکلیف میں ہوگا تو ماں دیکھ سکے گی اس کو، ہم، یا کسی بیٹی کو وہ تکلیف میں ہے، گھر میں بیٹھ گئی ہے، تو ماں دیکھ سکتی ہے اس کو؟ نہیں۔ تو اس لیے اگر بیٹا یا بیٹی کوئی گھر کی بات، شوہر کی بات بتاتے ہیں تو وہاں پر ہی اس کو روک دینا ہے، ڈسکریج کرنا ہے، نہیں، پرائیویٹ بات ہے تمہاری۔ اور اس میں دیکھیے زیادہ تر نا بچوں کا نقصان ہوتا ہے، right؟ اس میں بچے کیا کرتے ہیں؟ ہم، یہ بچے سمجھتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ بہت خیر خواہ ہیں، بہت محبت کرنے والے ہیں، ہم، اور اسی دھوکے میں آ کر پھر وہ ساری باتیں شیئر کر دیتے ہیں میکے میں، right؟ دیکھیے شادی کا مطلب ذمہ داری نبھانا ہے، اپنے بوجھ خود اٹھانا ہے، شادی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ غلطیاں آپ کرے اور بھگتے ماں باپ، ہم، یا یہ کہ آپ کی ہر غلطی ماں باپ کے ذمہ پڑے، گرو ہونا ہے، میچیور ہونا ہے، آپس کی باتیں آپس میں ہی سلجھانی چاہیے۔ ہاں اگر کوئی واقعی بہت مشکل مرحلہ آ گیا ہے تو اس موقع پر معقول انداز میں حکمین کی جو مشاورت ہے وہ رکھنا چاہیے، دو حکم، یا ان کا جو انٹرفیرنس ہے وہ بھی معقول انداز میں ہونا چاہیے، right؟ بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ ہم محبت میں ایسی باتیں شیئر کر لیتے ہیں، اب ماں باپ کے دل اولاد کے معاملے میں بہت چھوٹے ہوتے ہیں، بہت ٹچی ہوتے ہیں ماں باپ اولاد کے معاملے میں، جب کوئی لڑکی اپنے شوہر کے خلاف ماں باپ کو بات کرتی ہے تو ماں باپ کا دل ٹوٹ جاتا ہے، کس کے لیے؟ داماد کے لیے، وہ داماد کے لیے بدگمان ہو جاتا ہے، اسی طرح جب کوئی لڑکا اپنی بیوی کی شکایت
हुँ, उसके माँ-बाप से करता है, राइट? तो फिर वो जो सास-ससुर है, वो भी अपनी बहू को किस नज़र से देखेंगे? हुँ, उनके भी दिल में क्या होगा? बदगुमानी आ जाएगी। हुँ, अब ये तो शौहर-बीवी हैं, लड़ेंगे, हुँ, झगड़ेंगे, सुलह भी कर लेंगे एक रात में, सब खत्म, सब सही हो जाएगा, राइट? एक-दूसरे को माफ़ कर लेंगे, राज़ी हो जाएँगे, लेकिन जो बात माँ-बाप को कही थी, हुँ, या बहन-भाई को कही थी, हुँ, वो फिर उनके दिल से नहीं निकलती। उनके दिल की सफाई हो ही नहीं सकती, जो आपने उनको बता दी, राइट? उनके दिलों में वापस वो दामाद के लिए या बहू के लिए वो जगह नहीं बनती। इसलिए हमारा काम क्या है? हमारा काम ये है कि उनको ये तरबियत दें कि जाओ, अल्लाह का घर है, वहाँ नमाज़ पढ़ो, खुद दुआ करो, राइट? बजाए इसके कि हम अपने हाथ में मामला लें, राइट? उनको क्या कहना है? हमने जो ज़िम्मेदारी थी वो निभा दी, जाओ तुम खुद सॉर्ट आउट करो। हुँ? तो इसमें बहुत भला होता है। लेकिन शैतान क्या करता है? देखिए, अगर बच्चे ना भी बताएँ ना, तो बाज़ माँ-बाप या भाई-बहन कुरेद-कुरेद कर पूछते हैं। हुँ, हम दरअसल अपने पाँव पर ही कुल्हाड़ी मार रहे होते हैं, राइट? क्योंकि अगर हमें पता हो कि हमारा बच्चा खुश नहीं है, तो किस माँ-बाप को चैन आ सकता है, राइट? देखिए, हम अपनी ज़िंदगियों से देखें, क्या हमारे घरों में, अपने घरों में, शौहर-बीवी के आपस के, क्या झगड़े नहीं होते हैं? कहीं मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं होती? डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होते हैं, इख्तिलाफ होते हैं, राइट? होते हैं ना? फिर क्या होता है? दूसरे दिन ठीक भी हो जाते हैं। ऊंच-नीच भी चलती रहती है। मिजाज का इख्तिलाफ है, एक दूसरे की बात अच्छी ना लगना, फिर थोड़ी देर के बाद सुलह सफाई हो जाती है। ऐसे हो जाते हैं जैसे कुछ बात हुई नहीं थी पहले। ये सब चलता है, हर जगह चलता है। राइट? लेकिन इन चीजों में दूसरों को इन्वॉल्व करना, किसी मियाँ-बीवी के इसमें तीसरा आ जाना, ये क्या है? ये इंतहाई इमैच्योरिटी का सबूत है, नासमझी। और इससे जो फ़साद फैलता है, वो फ़साद फिर लामतनाही हो जाता है, इन्फिनिटी, राइट? तो यहाँ क्या है? यहाँ तो एक बीवी ने दूसरी बीवी को शेयर किया था, राइट? एक बीवी ने दूसरी बीवी से शेयर किया है, लेकिन अल्लाह ताला ने उसको भी पसंद नहीं किया, राइट? क्योंकि फिर ये बातें जो है ना, ये यहाँ पे नहीं रुकती, है? फिर ये आगे चल पड़ती है और ऐसी बातों का फ़ायदा कुछ होता नहीं है, राइट? और इसमें ये भी बात याद रखने की है कि दोस्तों से भी इतनी तफ़सीली बातें शेयर नहीं करनी चाहिए, कि मेरे मियाँ ने ये किया, मेरे मियाँ ने वो किया, वो ऐसे हैं, नहीं। क्यों? क्योंकि अच्छी बातें कम हम फिर करते हैं और ऐसी छोटी-छोटी बातें जो नहीं बतानी चाहिए, जो अपने मर्ज़ी के खिलाफ है, हम फिर वो ज़्यादा करने लगते हैं। और हासिल क्या होगा इससे? हुँ? कोई आपका मसला क्या सुलझा सकेगा? कोई नहीं सुलझाता। तो हल क्या है? हुँ, हल क्या है? पहली बात तो ये है कि इंसान बर्दाश्त कर ले। यानी छोटी-छोटी चीज़ों को इग्नोर कर दिया करें। हुँ, दिल पर ना रहने दें। क्योंकि औरतें हैं ना, नाज़ुक मिज़ाज होती हैं। वो छोटी-सी बात को भी क्या करती हैं, बर्दाश्त नहीं कर सकती। फ़ौरन रिएक्शन शो करती हैं। चलें, ठीक है, आपने रिएक्शन शो कर दिया। फिर इसके बाद क्या है? हुँ, अल्लाह की तरफ
رجوع کریں، اللہ کی طرف پلٹیں۔ دیکھیے جب کوئی زندگی میں مقصد ہوگا نا، ہم، جتنا آپ کا اللہ سے مضبوط تعلق ہوگا، اتنی ہی آپ کو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں نا بہت بیکار لگنے لگے گی۔ اور جب کوئی کام کرنے کو نہیں ہوگا، اللہ سے دوری ہوگی، تو پھر رائی کے پہاڑ بننے لگیں گے اور اپنی زندگی حرام کرتے رہیں گے اور حاصل کچھ ہوگا نہیں اس سے پھر۔ Right؟ تو اور ویسے بھی دیکھیے راز کو فاش کرنا جو ہے نا یہ خیانت ہے۔ Right؟ یہ یاد رکھیں، اگر کوئی بات ہو گئی ہے، کوئی انبن ہو گئی ہے، تو وہاں پر کیا کرنا ہے؟ بریک لگا لینا چاہیے، کنٹرول کر لینا چاہیے اپنے آپ کو۔ ہم، right؟ خود رو لیں، برداشت کر لیں، جا کے شاور کے نیچے کھڑے کے خوب روئیں، کوئی نہیں دیکھے گا آپ کو وہاں، سب معاملہ صاف ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حل کیا بتایا ہے؟ غصہ آ جائے تو کیا حل بتایا ہے؟ وَإِذَا غَضِبْتَ فَاسْكُتْ فَاسْكُتْ فَاسْكُتْ۔ جب غصہ آ جائے تم کو تو کیا کرو؟ خاموش ہو جاؤ، زیادہ بولنا نہیں چاہیے، چپ ہو جانا چاہیے، کیونکہ بول کے انسان نا اپنی عزت گنوا دیتا ہے۔ تو جو منہ سے نکل گئی بات، اب وہ تو آگے چلی گئی، آگے پھیل گئی نا۔ دیکھیں جو چیز آپ کنٹرول نہیں کر سکے وہ آگے والا کہاں سے کنٹرول کرے گا؟ مطلب آپ نے اپنے منہ میں اس کو نہیں رکھا، آپ نے کنٹرول نہیں کیا اس بات کو، اپنے تک نہیں رکھا، دوسرے تک پہنچا دیا، اب وہ دوسرا کہاں سے اس کو کنٹرول کر سکے گا؟ نہیں ہوگا۔ ایک یہ فون ہے نا، اس نے بہت بیڑا غرق کر کے رکھا ہے بہت سے گھروں کا۔ پہلے اگر بچی پر کچھ گزرتی تھی تو وہ کیا کر لیتی تھی؟ برداشت کر لیتی تھی۔ جب تک ماں باپ سے ملاقات ہوتی تھی تب تک سب سب بھول بھلا کے معاف کر دیا ہوتا۔ اب کیا ہوا؟ فون آ گیا۔ ہم، اگر بات نہیں ہو سکتی تو واٹس ایپ ہے، چپکے سے میسجز جاتے ہیں۔ یعنی اتنے ذریعے پیدا ہو چکے ہیں چغلی اور غیبت کرنے کے، اور سب کیا ہے؟ تباہی تباہی۔ تو فون بھی ایک بہت بڑا رول پلے کر رہا ہے۔ جہاں اس سے خیر ہے وہاں اس سے شر بھی ہے۔ تو ضرورت کس چیز کی ہے؟ ہاتھ روک لو، زبان روک لو۔ چھوٹے نقصان کو برداشت نہیں کریں گے نا، چھوٹی تکلیف کو اگر برداشت نہیں کریں گے تو بہت بڑی برداشت کرنی ہوگی۔ اس کے کانسیکوینسز بہت بھیانک ہوں گے، خطرناک ہوں گے پھر۔ اور دیکھیے یہ بھی بات یاد رکھنے کی ہے کہ کسی بھی بات کو اینڈ آف دا ورلڈ نہیں سمجھنا چاہیے۔ بس اب یہ بات ہوگی نا، اب تو میری دنیا ہی ختم ہو گئی، سب کچھ ختم ہو گیا۔ نہیں، انسان ہے، کبھی غصہ آ جاتا ہے، کبھی ام، خوشی کی انتہا میں ہوتا ہے، کبھی غصے کی انتہا میں ہوتا ہے، اوپر نیچے چلتے رہتا ہے۔ انسان ہے نا، تو انسان تو پرفیکٹ نہیں ہے۔ اسی لیے دیکھیے سورہ تغابن میں کیا کہا گیا؟ وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا۔ معاف کرو، صفا پلٹ دو، ڈھانپ دو، اس کے بغیر زندگی کی گاڑی چل ہی نہیں سکتی۔ خوشگوار زندگی چاہیے تو عفو، صفا، مغفرہ، تین چیزیں کرنی ہوں۔ رائٹ؟ آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، اب دیکھیے ایمان والوں سے خطاب ہے، ہم، اور بہت اہم آیت ہے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں
या अय्युहल्लज़ीना आमन, ए लोगों जो ईमान लाए हो। किससे खिताब है? मुझसे और आपसे, हम सब से। ठीक है? क्या कहा जा रहा है? क़ू, बचाओ, अनफुसकुम, अपने नफ्सों को, अपने आप को, खुद को बचाओ। राइट? क़ू किससे है? क़ू का रूट लेटर क्या है? वाव, क़ाफ, या, वक़िया। हुँ? तक़वा भी इसी से है। ठीक है? जब ये अमर बनता है, हुक्म दिया जाता है, इसका वाहिद क्या बनता है? वाहिद अमर फ़ी, ओनली एक वर्ड, क़ाफ, उसके नीचे ज़ेड, फ़ी, राइट? क़िया इसका मुसन्ना और क़ू क्या है? जमा, बचाओ, ठीक है? प्रोटेक्ट करो। अनफुसकुम, अपने आप को, यानी अपने नफ्सों को, यानी तुम खुद अपने आप को बचाओ। व अहलीकुम, और तुम्हारे अहल व अयाल को, हुँ? अपने घर वालों को भी बचाओ। किससे बचाओ? हुँ? नारन, आग से। राइट? अहलीकुम में, अहल व अयाल में बीवी, बच्चे, खानदान सब आ जाते हैं, ठीक है? तो तुम्हारे अहल व अयाल को बचाओ किससे? नारन, आग से। हुँ? कौन-सी आग? दुनिया की आग मुराद है क्या? नहीं। दुनिया की आग से तो सब बचाते हैं, राइट? यहाँ पर आखिरत की आग मुराद है, और जिसको हम फरामोश करते हैं, उस आग से बचाओ खुद को भी और अपने घर वालों को भी। और क्या होगी वो आग? वक़ूदुहा, उसका ईंधन, यानी उस आग का ईंधन क्या होंगे? अन्नासु, लोग होंगे, वल हिजारतु, और पत्थर होंगे। वक़ूद क्या है? वक़ूद कहते हैं वो ईंधन जिससे आग जलाई जाए। हुँ? जैसे फ्यूल कहते हैं, लकड़ी, पत्थर, ये सब क्या है? ये ईंधन है जिससे आग लगाई जाती है, जलाई जाती है, राइट? तो वक़ूदुहा, उसका ईंधन क्या होंगे? अन्नासु वल हिजारतु, क्या होंगे? लोग होंगे और पत्थर होंगे। जैसे सूरह बकरा में भी आता है ना, क्या आता है? फत्तकुन नारा अल्लती वक़ूदुहा अन्नासु वल हिजारतु उइद्दत लिल काफिरीन। यहाँ भी क्या है? बचाओ आग से, राइट? जिसका ईंधन होंगे लोग और पत्थर, जो तैयार की गई है काफिरों के लिए, राइट? अब इंसानों के जिस्म में क्या होता है? इंसानों के जिस्म में कैल्शियम होता है। हुँ? कैल्शियम आपको पता है, जलने में, कैल्शियम कार्बोनेट ये सब क्या होता है? जलने में मदद देता है। फास्फोरस भी होता है इंसान के जिस्म में। फास्फोरस क्या होता है? वो भी जलने में मदद देता है, राइट? देखिए, फास्फोरस, आपने माचिस की जो तिल्ली होती है ना, उसकी जो सामने जो वो ब्राउन होता है ना, उसके अंदर भी फास्फोरस होता है, राइट? तो वो कैसे? जैसे लगाएँ वो आग लगती है ना उससे, राइट? तो इंसान के जिस्म में भी फास्फोरस होता है, कैल्शियम होता है, राइट? बहुत से मादे हैं जो जलते भी हैं और जलाते भी हैं, और जो रही-सही कमी होंगी वो कौन पूरी करेंगे? पत्थर। हुँ? क्योंकि पत्थर की आग सबसे सख्त होती है, राइट? फिर कहा जा रहा है अलैहा मलाइकतुन, अलैहा, उस पर, किस पर? वो आग पर, जहन्नुम पर, मलाइका, मलाइका है, फरिश्ते हैं। जहन्नुम के फरिश्तों को क्या कहा जाता है? खज़नतुहा, राइट? तो उस पर फरिश्ते मुकर्रर हैं, राइट? और वो कैसे हैं फरिश्ते? गिलाज़ुन शिदादुन, गिलाज़ गलज़ा से है, गैन लाम ज़ाद, ज़ोइन। गलज़ा, गलीज़ किसको कहते हैं? देखिए, उर्दू का गलीज़ नहीं है, ठीक है? गंदगी वाला नहीं। गलज़ा कहते हैं या गलीज़ कहते हैं सख्त को। हुँ? निकाह का जो गिरा है, अक़्द निकाह है, उसको भी क्या है? मीसाक़ुन गलीज़ा कहा गया है। यानी पुख्ता अहद, मज़बूत चीज़ को, मज़बूत जो होता है ना, सख्त, एकदम स्ट्रॉन्ग, उसको कहते हैं गलज़ा, ठीक है? तो जो जहन्नुम के ऊपर जो फरिश्ते मुकर्रर हैं, वो कैसे हैं? उनकी सिफ़ात आ रही है गिलाज़ुन शिदादुन, वो एकदम सख्त हैं और शदीद भी हैं, राइट? बहुत ज़्यादा एकदम सख्तगीर फरिश्ते हैं, तुंद मिज़ाज हैं,
عام طور پر ہم فرشتوں کا خیال کرتے ہیں یا خیال آتا ہے تو کیا ذہن میں آتا ہے؟ فرشتے بولتے ہی ہمارے ذہن میں کیا آتا ہے؟ ایک خوبصورت خیال آتا ہے۔ بچپن سے ہمیں کیا بتایا گیا ہے؟ فرشتے نور سے پیدا کیے گئے ہیں، right؟ تو کیسی فیلنگ آتی ہے؟ ایک ٹھنڈک سی فیلنگ آتی ہے، ایک اچھی فیلنگ، پیار والی فیلنگ آتی ہے، ایک پازیٹیو فیلنگ آتی ہے۔ لیکن جو جہنم کے فرشتے ہیں وہ بہت ہی سخت قسم کے فرشتے ہیں۔ غلاظ شداد، تند خو، سخت گیر ہیں، سخت زور آور ہے، بہت زیادہ قوت والے ہیں، بے رحم ہیں، ان کو رحم نہیں آئے گا کسی پر۔ اس کو اٹھا کے جہنم میں پھینک دو تو فوراً وہ پھینک دیں گے، انسان ہے، یہ ہے، وہ ہے، نہیں، جو حکم ملتا ہے فوراً اس کو آگے آ رہا ہے، لا یعصون اللہ، نہیں وہ نافرمانی کرتے اللہ کی، ما امرہم، جو حکم دیا جاتا ان کو۔ امرا کس سے ہے؟ ما امرہم، امر سے، جو بھی ان کو حکم دیا جاتا ہے وہ فوراً کرتے ہیں، نافرمانی نہیں کرتے ہیں۔ جو ان کی ڈیوٹی ہے وہ اس کو پوری طرح انجام دیتے ہیں۔ دنیا میں کیا ہوتا ہے؟ دنیا میں اگر کوئی گارڈ ہے یا کوئی جیلر ہے جیل کا، اس کو اگر کوئی رشوت دے دیتا ہے تو وہ کیسے پھسل جاتا ہے؟ چپکے سے یا تو کسی قیدی کو چھوڑ دے گا، یا کسی کو اندر آنے دے دے گا۔ دنیا میں اس طرح کی چیزیں ہوتی رہتی ہیں، لیکن جہنم کا داروغہ، جہنم کا جو فرشتہ ہے وہ ایسا کوئی کام نہیں کریں گے۔ لا یعصون اللہ ما امرہم، جو بھی ان کو حکم دیں گے اللہ تعالیٰ وہ اس کو فوراً اطاعت کریں گے، نافرمانی کبھی نہیں کریں گے۔ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ، اور وہ کریں گے جو ان کو حکم دیا جاتا ہے، جو بھی حکم ملا وہ اس کو کرتے ہیں۔ نہ انہوں نے آج تک کبھی نافرمانی کی، اور نہ ہی آگے کبھی اللہ کی نافرمانی کریں گے، وہ سوچ بھی نہیں سکتے اللہ کی نافرمانی کرنے کا۔ سورہ انبیاء میں کیا آتا ہے؟ لا یستکبرون عن عبادتہ، نہیں وہ تکبر کرتے ہیں اس کی عبادت سے، ولا یستحسرون، اور نہ ہی وہ تھکتے ہیں، تھکتے بھی نہیں ہیں، فوراً اطاعت کرتے ہیں، ہر وقت اللہ کی عبادت میں لگے ہیں، دم ہی نہیں لیتے، جو حکم ملتا ہے وہ کر جاتے ہیں۔ اب یہ اتنی شدت کے ساتھ کس کو ڈرایا جا رہا ہے؟ کس کو خبردار کیا جا رہا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا، ایمان والوں کو، اے ایمان والو خود ہی ایمان والے مت بنو، صرف اپنے ہی ایمان کی فکر مت کرو، بلکہ کیا کرو؟ اپنے گھر والوں کی ایمان کی بھی فکر کرو۔ دیکھیں، جو اب یہاں پہ نا اگر دیکھیں گے آپ، یا ایھا الذین آمنوا، خاص طور پہ یہاں پہ الذین بھی کیا ہے؟ مذکر کا صیغہ ہے، آمنو بھی کیا ہے؟ مذکر کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو خاص مردوں کو بھی خطاب ہے، ٹھیک ہے؟ ہمارے پاس کیا ہوتا ہے؟ ہمارے پاس مرد، یہ ایک اکثر یہ ہوتا ہے نا کہ تربیت میں ان کا کچھ حصہ نہیں ہے، ماں ہی کرتی ہے سب، لیکن یہاں پر ہیڈ آف دا فیملی خاص اس کو خطاب کیا جا رہا ہے، اور مذکر میں ویسے بھی تمام لوگ آ جاتے ہیں بائی ڈیفالٹ۔ تو کہا جا رہا ہے کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، ایمان لائے ہوئے لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ تم بچاؤ اپنے آپ کو آگ سے۔ تو صرف ایمان لانا کافی نہیں ہے، رائٹ؟ ایمان لا کر بھی اس کا مطلب یہ ہے کہ ایمان لا کر بھی ہم سیف نہیں ہیں آگ سے۔ ایمان لا لیے، مومن ہے، لیکن اب بھی سیف نہیں ہے، کس سے؟ جہنم سے۔ تو کہا جا رہا ہے قُوا انفسکم واہلکم نارا، تو اپنے گھر والوں کی بھی فکر کرو، ان کے بھی ایمان کی فکر کرو، ان کو بھی بچاؤ آگ سے۔ خاص طور پر جب میاں بیوی میں اختلاف ہوتا ہے نا، جب گھر ٹوٹ جاتے ہیں،
تو اس میں بچے متاثر ہوتے ہیں. اور پھر ماں یا باپ وہ اپنے فرائض پورے نہیں کر سکتے، ہم، جو انہیں بحیثیت والدین پورے کرنے چاہیے، وہ اس کو ادا نہیں کرتے. دیکھیے، اگر بچے ماں کے ساتھ چلے گئے، طلاق ہو گئی اور بچے ماں کے ساتھ چلے گئے، تو باپ کا چانس تو نکل گیا نا. ہم، تربیت کا اب باپ کا چانس نکل گیا یا نہیں؟ ہم، باپ کا تو کوئی رول ہی نہیں رہا تربیت میں پھر. اب اگر ماں دین پر نہیں ہے اور اس نے بچوں کو بگاڑ دیا، تو کسی حد تک باپ بھی ذمہ دار ہوگا، کہ بچے تو تمہارے تھے. اسی طرح اگر بچے باپ لے جاتا ہے اور باپ اپنی ذمہ داریوں میں مشغول ہے، مصروف ہے، اس کے پاس وقت ہی نہیں ہے بچوں کی تربیت کا، ہم، تو ماں کی تو اتنی پوچھ نہیں ہے، کیونکہ اصل ذمہ داری تو کیا ہے؟ باپ کی ہے. ماں نے تو دوسری شادی کر لی، وہ تو چلی گئی، وہ تو بری ذمہ ہو گئی، لیکن باپ کیا ہے؟ اس کو پوچھا جائے گا. تو باپ ماں کے پاس چھوڑے اس صورت میں بھی، ہاں، خود لے کر آئے، نہ تربیت کرے نہ کر سکے، ہاں، دوسری بیوی کے پیچھے ہے، شادی کر لیتا ہے، ہاں، یا نہیں کرتا ہے، تب بھی پوری طرح سے حق ادا نہیں کرتا. right؟ تو بچوں کا معاملہ ایک ایسا معاملہ ہے، جب تک میاں بیوی میں اتفاق نہ ہو، آپس میں ایک دوسرے کی عزت نہ ہو، تربیت کا حق ادا نہیں ہوتا. یہ کسی ایک کے کرنے کا کام نہیں ہے، دونوں کو کرنا ہوتا ہے، دونوں کی ذمہ داری ہوتی، دونوں کا حصہ اس میں لازم ہوتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا. اور عام طور پہ یہ سوچا جاتا ہے نا کہ ماں باپ ان کے نیک ہیں، تو بچے بھی نیک نکل جائیں گے، ہم، یا پھر مسلمان کی اولاد ہے نا، تو اس لیے سب معاف ہے. ان کو تو ان کے ماں باپ کی بنا پر ان کو بھی بخش دیا جائے گا. نہیں، جب تک بچوں کا دین درست نہیں ہوگا، جب تک وہ دین پر نہ ہوں گے، تو بات نہیں بنے گی. ٹھیک؟ اس لیے دیکھیں، ماں باپ کا اپنا ذمہ ہے اور بچوں کی اپنی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے لیے خود کچھ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ رضی اللہ عنہا کو کیا کہا تھا؟ ہم، اپنے لیے کچھ کر لو، میرا نبی ہونا تمہارے کام نہیں آئے گا، میں تمہیں نہیں بچا سکوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے خاندان سے کہا تھا کہ وہاں پر میں تم کو نہیں بچاؤں گا. اب یہاں دیکھیے، پہلی ذمہ داری کیا بتائی گئی؟ قوا انفسکم، اپنے آپ کو بچاؤ. right؟ خود اپنے آپ کو پہلے بچاؤ، انفسکم. کیونکہ اگر آپ اپنے آپ کو نہیں بچاتے تو بچوں کو کیسے بچائیں گے؟ کیونکہ آپ جو ہے رول ماڈل ہے نا گھر میں. جب تک آپ عمل نہیں کرتے، بچے عمل نہیں کرتے. صرف کہنے سے بات نہیں بنتی، کر کے دکھانا ہوگا. جب تک وہ آپ کو کرتا نہیں دیکھیں گے نا، پھر وہ خود بخود نہیں کریں گے. قوا انفسکم واہلکم نارا. پھر گھر والوں کی بھی فکر کرو. دیکھیے، دنیا میں ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم، دنیا میں ہم اگر بچہ رینگتا ہوا بھی آ رہا ہے، اور آگے آگ ہے یا بجلی ہے، یا گرم استری ہے، آئرن پڑی ہے، right؟ یا ہیٹر ہے، ہم، چھوٹا بچہ کرال کر کے آ رہا ہے، آپ کیا کرتے ہیں؟ چاہے آپ کتنا بھی بڑا کام کیوں نہ کر رہے ہوں، چاہے آپ کے ہاتھ کتنے بھی گندے کیوں نہ ہوں، آپ کیا کرتے ہیں؟ فوراً اس کو اٹھا لیتے ہیں، right؟ بھلے اس کو گندگی لگ جائے، لیکن آپ آگ نہیں لگنے دیتے اس کو. رائٹ؟ ہم کتنے کانشیس ہوتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ آگ سب سے زیادہ خطرناک چیز ہے، سب سے زیادہ تکلیف دہ چیز ہے.
اور आग भी वो जो जहन्नम की, जिस पर सबसे ज्यादा सख्त फरिश्ते मुकर्रर हैं, गलाजुन शिदाद, राइट। और देखिए हदीस में क्या आता है, हदीस में आता है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खबरदार तुम में से हर शख्स मुहाफिज और जिम्मेदार है, और हर शख्स से उसकी रइयत जो कोई और जो कुछ उसके जिम्मेदारी में है उसके मुतालिक पूछा जाएगा, अपने रियाया के बारे में, अपने अंडर जो है उसके बारे में पूछा जाएगा। बस अमीर जो लोगों का मुहाफिज है उससे उनके मुतालिक पूछा जाएगा। मर्द अपने घर वालों का मुहाफिज है, मर्द अपने घर वालों का मुहाफिज है, उससे उनके मुतालिक पूछा जाएगा। औरत अपने शौहर के घर और उसके बच्चों पर मुहाफिज है, उससे उनके मुतालिक पूछा जाएगा। गुलाम अपने मालिक के माल के मुहाफिज है, उससे उस माल के मुतालिक पूछा जाएगा। अलगर्ज तुम सब के सब राई हो और हाकिम हो, और तुम सब से तुम्हारी रैयत के मुतालिक सवाल किया जाएगा, राइट। शौहर भी निगरान है, औरत भी निगरान है। औरत अपने शौहर के घर में निगरान है और उससे भी उसके बारे में सवाल किया जाएगा, राइट। तो खुद को बचाने के लिए फराइज की पाबंदी जरूरी है, हराम से बचना होगा, गुनाहों को छोड़ना होगा, राइट, अच्छे अमाल करना होगा, और इसी तरह बच्चों को भी हुक्म देना है। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, सूरह ताहा में आता है, व अमुर अहलका बिस्सलाती वस्तबिर अलैहा, अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दो, राइट, और खुद भी उस पर साबित कदम रहो, खुद भी उस पर जमे रहो। हम तुमसे रिस्क का मुतालिबा नहीं करते, हम तुमको रिस्क देंगे, और अंजाम कार की फेरोज मंदी, यानी अंजाम कार तकवा के लिए ही है, मुत्तकी के लिए ही है, राइट? तो तुमसे ये नहीं पूछा जाएगा कि माल तुमने कितना कमाया, हम्म, कितनी प्रॉपर्टी लाए, बल्कि क्या पूछा जाएगा, तुमने अमल खुद क्यों नहीं किया, औलाद को दीन की तालीम क्यों नहीं दी। इसीलिए देखिए इस्लाम में ना तरबियत के कुछ उसूल बताए गए हैं, और वो क्या है कि जब बच्चा 7 साल का हो जाए तो उसे क्या करो, नमाज का हुक्म दो, राइट। हदीस में क्या आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुरू सबइया बिस सलाती इजा बलगा सबआ सिनीन, बच्चा जब 7 साल का हो जाए तो उसे नमाज पढ़ने का हुक्म दो, और जब वो 10 साल का हो जाए हम्म, और नमाज ना पढ़े तो उसे उसकी वजह से मारो, राइट। और फिर आगे क्या है, वो फर्रकू बैनहुम फिल मजाजी, और उनके बिस्तर अलग कर दो, फर्क कर दो उनके दरमियान, उनके बेड में बिस्तर अलग रखो, साथ सोने से भी मना किया गया है। हम्म, इस्लाम में इस बात से मना किया गया है कि दो औरतें एक बेड में साथ नहीं सो सकती, दो मर्द एक बिस्तर में साथ नहीं सो सकते, दो लड़के हैं या लड़कियां हैं, एक ही चादर ओढ़ के वो इकट्ठा नहीं सो सकती, ये तरीका मना है, क्योंकि इससे ना खराबियों का अंदेशा है, ठीक? ये अहकामात नमाज के साथ क्यों बयान किए गए, हम्म, क्योंकि देखिए दीन का मकसद सिर्फ इबादत की अदायगी नहीं है, बल्कि बुराइयों से हिफाजत भी है। 10 साल की उम्र में बच्चों में वो जिनसी शऊर उभरना शुरू हो जाता है, ठीक? चाहे वो सगे भाई बहन ही क्यों ना हो, दो बहनें ही क्यों ना हो, दो भाई ही क्यों ना हो, हम्म, करीब रहने से गलत ख्यालात, गलत आदात का पैदा होने का अंदेशा रहता है, राइट। दीन क्या चाहता है कि ये फितनों से दूर रहे, राइट। इसीलिए इस्लाम में सिर्फ नमाज का ही हुक्म नहीं, बल्कि ये चीजों से भी बचना है,
حرام چیزوں سے بھی بچنا ہے۔ دین میں صرف نیکیاں کرنا کافی نہیں ہے۔ اگر انسان گناہوں میں پڑا رہے ہاں، تو پھر وہ نیکیاں بھی برباد ہو جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی انسان ایک طرف اچھا کھانا کھا رہا ہے اور دوسری طرف زہر کھا رہا ہے تو کیا فائدہ ہوگا؟ ہاں؟ وہ جو اچھا کھانا ہے وہ بھی اس کا زہر بن جائے گا۔ تو اسی طرح نیکیاں جو ہے نا، اگر کوئی انسان نیکیاں کر رہا ہے اور ساتھ برائیاں بھی کر رہا ہے تو وہ نیکیاں اس کی مٹتی چلی جائیں گی برائیوں کی وجہ سے، ٹھیک؟ اور پھر انسان کا ایمان کمزور ہو جاتا ہے، ٹھیک؟ تو کیا کہا گیا ہے؟ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو، کس سے؟ آگ سے۔ اور وہ آگ کیسی ہے؟ جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہوں گے، اور اس جہنم پر کیا ہے؟ اس پر تند مزاج ایک دم سخت گیر فرشتے مقرر ہیں، اور وہ کیا کرتے ہیں؟ لا یعصون اللہ ما امرہم، وہ جو اللہ تعالیٰ ان کو حکم دیتے ہیں وہ اس کی کبھی نافرمانی نہیں کرتے۔ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ، اور جو بھی وہ کرتے ہیں، جو حکم دیا جاتا ہے وہ اس کو بجا لاتے ہیں۔ ایسے لگتا ہے نا کہ فرشتے جیسے روبوٹ ہیں، ہے نا؟ روبوٹ کیسے ہوتے ہیں؟ جو ان کو کہا جاتا ہے وہ کرتے ہیں، رائٹ؟ ان کو اگر کہیں گے بچے کو اٹھا کر پھینک دو تو وہ اٹھا کر پھینک دیں گے۔ ہم؟ اگر انسان کو کہیں گے تو وہ تھوڑا سوچے گا، ہاں یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ نہیں نہیں میں نہیں کروں گا، ٹھیک؟ لیکن روبوٹ کیا ہوتے ہیں؟ ان کو کیا ہے؟ انسان ہے، بچہ ہے، کوئی بھی ہو، لو اٹھا کے پھینک دو، ٹھیک؟ تو ہمیشہ فرما برداری کرنے والے، ٹھیک؟ چلیے انشاءاللہ ہم اس کے آگے کا کل دیکھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم آنس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی امام و نور و ہدى و رحمہ، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار لی حجتا یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔